أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو ای نان اسٹاپ لرننگ پورٹل. آج ہم ایم ایس پاور پوائنٹ میں اس ٹاپک کو ڈسکس کریں گے. ابھی ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا تھا، ہم نے ایک سمپل سی ایک پریزنٹیشن بنائی تھی. اگر اسی پریزنٹیشن کو اگر ہم تھوڑا سا آگے اگر ہم اس کے اندر ایک پیج اور ایڈ کرنا چاہتے ہیں، اب لیکن ہم پیج ہم ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کمپیریزن کے لیے. کمپیریزن کا بھی ہم یہاں پہ دیکھیں، ہمارے پاس اویلیبل ہے، ہم یہاں پہ ڈفرنٹ قسم کے ٹیمپلیٹس ہمارے پاس موجود ہیں. ہم ٹیمپلیٹس کو دیکھ لیتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل یہاں پہ ہم ایک سمپل سلائڈ کو شو کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ہمارے پاس ٹیمپلیٹ موجود ہے. اگر ہم یہاں پہ سیکشن ہیڈر جس ہم یہاں پہ کے ٹاپک لکھیں اور یہاں پہ کچھ ہم سب ٹائٹل لکھیں اور یہاں پہ ہم ٹائٹل لکھ کے ہم وہ اس طریقے سے سلائڈ کو انسرٹ کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ کہتے ہیں یہاں پہ ہم ٹو وے کنٹینٹس کے ذریعے ہم یہاں پہ کوئی پکچر وغیرہ یا کوئی ہم اپنے پوائنٹس وغیرہ ہم یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. اور اگر ہم کوئی کمپیریزن کوئی کمپیریٹیولی یہ کہتے ہیں اگر ہم کوئی بنانا چاہ رہے ہیں ایگزامپل، تو یہاں پہ یہ دیکھیں ہمارے پاس ٹیکسٹ آ جائے گا اور یہاں پہ کیا کہتے ہیں ہمارے پاس بیور. اسی طرح اب جیسے ہمارے پاس اب یہ ساری چیزیں ہم اس کو ڈیلیٹ کا بٹن پریس کر کے ہم ڈیلیٹ کرتے جاتے ہیں. اب ہم یہاں پہ ایک سلائڈ انٹر کر رہے ہیں جو کہ کمپیریزن کو شو کرتی ہے. اب ہم فار ایگزامپل یہاں پہ ہم نے اس کو شو کیا، ٹائٹل ہم یہاں پہ دے دیتے ہیں کائنڈ آف بزنس، ٹھیک ہے. اور دو کائنڈز ہم یہاں پہ ہم ڈال دیتے ہیں. یہ دیکھیں جیسے فار ایگزامپل ہم یہاں پہ لکھ دیتے ہیں ٹریڈیشنل بزنس اور یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں ماڈرن بزنس. ٹریڈیشنل بزنس کے اندر ہمیں کیا کیا چیزیں چاہیے ہوتی ہیں؟ ہمیں چاہیے ہوتی ہے انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے، ٹائم چاہیے ہوتا ہے، ہمیں ایریا سلیکٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد ہمارا اس کے اندر رسک فیکٹر 100% ہوتا ہے. اگر اسی کے اگینسٹ اگر ہم ماڈرن بزنس کی بات کریں تو ماڈرن بزنس میں ہمیں لو انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے، لو اور نو انویسٹمنٹ. ہمیں لمیٹڈ ٹائم، لمیٹڈ ٹائم اسپینڈ کرنا ہوتا ہے، ایریا ہمارا واسٹ ہوتا ہے، اور رسک ہمارا ظاہری بات ہے ہماری انویسٹمنٹ کم ہوتی ہے تو اس میں ہمارا لو رسک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں یہ ہم نے کمپیریٹیولی ہم نے کمپیریزن سلائڈ بنا لی. اور اگر ہم اس سلائڈ کو اگر ہم چیک کرنا چاہتے ہیں ہم سلائڈ شو پہ جاتے ہیں اور فرام فرنٹ سلائڈ کو ہم چوز کرتے ہیں. یہ دیکھیں یہ اب ہمارے پاس یہ کہتے ہیں ایک کمپیریٹیولی ہمارے پاس کمپیریزن کے لیے ایک سلائڈ ہمارے پاس آ گئی. ٹھیک ہے. جس سے ہم کمپیریٹیو ڈیٹا اگر ہم شو کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم ایزیلی یہاں پہ شو کر سکتے ہیں.